अगली सुबह न जाने कौन कौन सी कहानियों को लिखने वाली थी। दानियार रात काफी देर तक जागता रहा और कल भी वो सो नहीं पाया था। तभी सुबह नमाज के वक्त इसकी आंख खुली, वुजू करता वो नमाज पढ़ने लगा। जब दुआ के लिए हाथ उठाए तो आंखों के सामने हुमा का चेहरा नजर आया। इसकी बच्चों वाली मासूमाना हरकतें याद आई तो आंखों में गहरी तकलीफ होने लगी। अल्लाह मुझे हौसला देना और इतना मजबूत रखना कि मैं अपनी बहन को इस जहन्नम से निकाल कर वापस ला सकूं। न जाने शम्स ने इसके साथ कैसा सलूक किया होगा। वो इंसान ऐसा हो सकता है, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था। पर वो एक सांप था जिसे हर हालत में डसना ही था, और अगर वो ऐसा है तो उसकी बहन भी कभी वफा नहीं करेगी। बार बार अपने दिमाग में वो कायनात को एक बुरी लड़की के तौर पे सोचता ताकि इसके साथ सख्ती करने पे इसका दिल नरम ना हो। काफ़ी देर वो अल्लाह से दुआएं करता रहा। न जाने क्या क्या बातें थी जो वो अल्लाह से कर रहा था। कुछ देर बाद वो अपने कमरे से बाहर आया तो इसकी नज़र अपनी माँ पे पड़ी, जो किचन में शायद सुबह सवेरे दाऊद साहब की चाय लेने आई थी। दाऊद साहब की आदत थी वो सुबह सवेरे चाय का कप पीते थे। अम्मी, जुलेखा बेगम चाय का कप लेने लगी जब इन्होंने अपने पीछे दानियाल की आवाज़ सुनी। कल रात को वो जानबूझकर इससे मिलने नहीं गई थी, क्योंकि जानती थी कि इसके सामने वो रो देंगी और दानियाल की परेशानी को बढ़ा देंगी। दानियाल बेटा, आप आज बहुत जल्दी नहीं जाग गए? ट्रे पे कप सेट करते हुए इन्होंने नज़रें चुराते हुए कहा। अम्मी, मैं जानता हूँ आप हुमा की वजह से परेशान हैं, पर इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं इसे वापस लाऊंगा, आप बेफिक्र रहें। इनका हाथ थाम में वो इन्हें यकीन दिलाने लगा। मेरे बेटे, मैं जानती हूँ आप कैसे भी करके हुमा को वापस लाओगे। बेटा, मुझे मेरी बेटी से मिला दो। जुलेखा बेगम इतना बोलकर रोने लगी। अम्मी प्लीज़ इधर देखें, रोए नहीं, अब रोने का वक्त किसी और का है। और यकीन करें, अब हमारे दुश्मन रोएंगे और बस थोड़ा सा और इंतज़ार, फिर हुमा हमारे पास होगी। दानियाल ने इन्हें यकीन दिलाया। जुलेखा बेगम ने अपने आंसू पोंछे और चाय को कप में डालती कमरे में चली गई। अपनी माँ को इतना कमज़ोर देख इसके दिल में शम्स और कायनात के लिए मज़ीद नफ़रत पैदा हो गई। अब से तुम दोनों का बुरा वक्त शुरू हुआ है और तुम लोगों को रुलाऊंगा मैं, ये मेरा वादा है। खुद से एक बार फिर वो वादा करता घर से निकल गया। अब वो सीधा अपने ऑफिस जाने वाला था और आज वो कायनात के साथ निकाह भी प्लान कर चुका था। अब देखना ये था कि किस्मत ने इसका साथ देना था या नहीं। सुल्तान सुबह जागा तो हुरिया का सर इसके सीने पे रखा था। झुककर इसके बालों पे बोसा दिया और इसका सर उठाकर आराम से तकिए पे रखा। खुद वो फ्रेश होने चला गया। रात को वो देर से सोए थे। तकरीबन इन्हें 3 तो बज चुके थे। अभी वो उठ 8 बजे वापस जाग गया था। इसकी आज बहुत ज़रूरी मीटिंग्स थी जिन्हें आज इसे ही हैंडल करना था। जल्दी जल्दी दांतों को ब्रश करता, बालों को कंघी करता, सूट पहने वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा अब खुद पे परफ्यूम स्प्रे कर रहा था। तैयार होकर वो अपना बैग लेता, हुरिया के गालों को चूमता कमरे से बाहर आया तो सामने मुलाजमा नाश्ता बना रही थी। सर, नाश्ता कर लें। मुलाजमा ने इसे बाहर जाता देखकर कहा, नहीं मुझे भूख नहीं है, और हाँ, जब मैम जागी तो इन्हें नाश्ता याद से करवाना, और अगर वो नाश्ता ना करे तो मुझे कॉल करना। मेड को हुक्म देता वो जल्दी से घर से निकल गया था। कल रात वापसी पे हुरिया बहुत खुश थी और होती भी क्यों ना, आखिर इतने दिन बाद अपने माँ बाप से मिली थी, और जिस तरह सुल्तान इसके माँ बाप से मिला था अब इसका दिल मुतमईन हो गया था। वापसी पर भी वो सुल्तान से बातें की जा रही थी। आज पहली बार वो बहुत खुलकर इसे बातें कर रही थी। वापसी पर ही बातें करते हुए वो सो गई। तब सुल्तान ही इसे उठाए कमरे में लाया था। वो खुद भी बहुत थक चुका था। तभी आते साथ ही इसे अपने बाहों में लिए सुकून की नींद सो गया था। अब तेज तेज ड्राइव करता वो सीधा ऑफिस पहुंचा था। जावियार और एमल रात खाना खाकर आराम से सो गए थे। एमल खाने के बाद अपने कमरे में ही चली आई थी। ये वही कमरा था जो कुछ दिन पहले इसने और हुमा ने इस्तेमाल किया था। जावियार जानता था कि वो बहुत थक चुकी थी, तभी मुलाजमा के हाथ इसके कुछ दवाइयाँ इसे भेज दी, क्योंकि अगर वो खुद इसे देने जाता था तो इससे डर था कि कहीं फिर से शुरू ना हो जाता। इसी डर के ज़रिए असर इसने मुलाजमा को भेजा था। मुलाजमा से दवाई लेकर खाने के बाद एमल भी जल्द ही सो गई, क्योंकि इन दवाइयों में नींद की गोलियां शामिल थी जो इसे जहनी सुकून देने के लिए डॉक्टर ने शामिल की थी। जावियार कुछ देर बाद इसके कमरे में आया तो इससे सुकून से सोता देख वो भी वापस अपने कमरे में चला गया। जावियार कुछ देर तक अपने केस को पढ़ता रहा। फिर जब थकन बहुत बढ़ गई तो वो भी सो गया, क्योंकि आज वो काफ़ी ड्राइव करके आया था। वो हुमा वाली बात से बिल्कुल बेखबर था। इसके वहम गुमान में भी ये बात नहीं थी कि इसकी बहन अगवा हो चुकी है। हर चीज़ से बेखबर होकर वो सो गया था। अब इसका इरादा एमल को कुछ दिन अपने साथ रखना था। वो चाहता था कि एमल को इस बात का यकीन दिला दे कि वो अब इसके साथ रहना चाहता है।
اسے اپنے قریب دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ شاید کبھی بھی یہ ماننے والا نہیں تھا کہ اسے ایمل سے محبت ہو گئی ہے، کیونکہ اس میں اب بھی کچھ انا باقی تھی اور اناج سے جھکنے نہیں دے رہی تھی۔ وہ کیسے یہ مان لیتا کہ ایمل سے اسے محبت ہو گئی ہے؟ وہ ہار گیا ہے۔ اس کی نفرت ہار گئی ہے۔ وہ بس ایمل کو یہ یقین دلانا چاہتا تھا کہ اسے ناچتے ہوئے بس ایمل کی عادت، نہ چاہتے ہوئے بھی بس ایمل کی عادت ہو گئی ہے اور کچھ وہ اپنے باپ کی وجہ سے مجبور ہیں۔ وہ اسے یہ بتانا چاہتا تھا کہ بے شک اسے ایمل سے محبت نہیں ہے، پر اب نفرت بھی نہیں رہی۔ پر یہ وہی جانتا تھا ایمل کے منہ سے طلاق کا سن کر اس کا کتنا برا حال ہوا ہے۔ مغرور سا شہزادہ کبھی بھی جھکنے کو تیار نہیں تھا، پر وہ یہ جانتا نہیں تھا کہ محبت میں جھکنا تو چھوڑو، خاک بھی ہونا پڑتا ہے۔ اب نہ جانے صبح بھی انہیں ہما کے بارے میں پتہ چلنا تھا یا نہیں۔ دانیال آفس میں بیٹھا اپنے خاص بندے اور دوست رفیان کے ساتھ مل کر ساری پلاننگ کر چکا تھا۔ اب بس انہیں گاڑیوں اور گارڈز پہ حملہ کرنا تھا، جس میں کائنات کو لایا جانا تھا ایئرپورٹ سے۔ سب کچھ پلان کے مطابق چل رہا تھا۔ کائنات کو ایئرپورٹ سے شمس کے گارڈز نے پک کیا تھا۔ شمس بھی ان کے ساتھ تھا۔ شمس جس گاڑی میں موجود تھا، اسی گاڑی میں کائنات بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ بھائی کائنات شمس کے گلے ملی۔ بھائی کی جان شمس نے اس کے بالوں پہ بوسہ دیا۔ اس وقت وہ ڈیپ پنک کلر کی شرٹ اور اسی رنگ کے ٹراؤزر کے ساتھ سر پہ دوپٹہ لیے بیٹھی تھی۔ بھائی یہ اتنی سیکیورٹی کیوں؟ کائنات نے گاڑی سے باہر جھانکتے ہوئے پوچھا۔ وہ بیٹا اس لیے کیونکہ آج میری شہزادی جو آ رہی ہیں اور کچھ دشمنوں کی وجہ سے سیکیورٹی ٹائٹ کرنی پڑی۔ شمس کی بات پہ کائنات نے نفی میں سر ہلایا۔ ایک تو آپ کے دشمن بھی نا۔ اچھا یہ بتائیں بابا کیسے ہیں اور وہ مجھے لینے کیوں نہیں آئے؟ وہ اس لیے کہ بابا کچھ دنوں کے لیے آفاق انکل کے گھر گئے ہیں کراچی، اور انہیں آپ کی آمد کا بالکل بھی نہیں پتا۔ شمس نے گارڈز کو اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سب گاڑیاں شمس کی حویلی کی طرف جانے کے لیے نکل پڑی۔ کائنات شمس سے باتوں میں مصروف ہو گئی۔ سارے راستے وہ اس سے باتیں کرتی رہی۔ شمس بھی اس کی باتوں کا جواب دے رہا تھا، بیچ بیچ میں وہ بھی اس سے سوال کر رہا تھا۔ اچانک گاؤں کی طرف جانے والی سڑک پہ گارڈز کی گاڑیوں کے سامنے کچھ گاڑیاں آ کر کھڑی ہو گئیں۔ شمس جانتا تھا کہ یہ سب تو ہونا ہی تھا۔ اس نے گارڈز کو اشارہ دیا تو گارڈز نے ان گاڑیوں پہ فائر کرنا شروع کر دیے۔ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے؟ کائنات فائرز کی آواز سے بہت ڈر چکی تھی۔ کچھ نہیں کائنات، ڈرو نہیں، کوئی دشمن اپنی اوقات بھول گئے ہیں۔ اب بے فکر رہو، بس کچھ دیر تک ہم گھر کے لیے نکلتے ہیں۔ شمس نے اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہا۔ ادھر سے دانیال کے گارڈز نے بھی ان پر دھاوا بول دیا۔ کائنات اندر بیٹھی بس روئی جا رہی تھی۔ اسے شمس کی بہت فکر ہو رہی تھی۔ شمس کے گارڈز نے دانیال کے گارڈز کی گاڑیوں کے سارے ٹائر پھوڑ دیے۔ وہ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور دانیال کے گارڈز پہ سب سے بڑی مصیبت تو تب ٹوٹی جب 15 سے 20 مزید شمس کی گاڑیاں وہاں آئی۔ وہ سب کی سب گارڈز سے بھری پڑی تھی اور اسلحہ ان کے پاس بہت زیادہ تھا۔ جتنی دیر وہ ان کا مقابلہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا، پر اتنے زیادہ لوگوں کا مقابلہ کرنا بہت مشکل تھا، اور ان کی گاڑیاں ایسی تھیں کہ جن پہ گولی لگ کر واپس نیچے گرتی تھی۔ سب گارڈز گاڑیوں کے پیچھے چھپے ان پہ وار کر رہے تھے۔ جب ان کے پیچھے بھی شمس کے گارڈز پہنچے اور بس یہی پہ دانیال کے گارڈز اپنی ہمت ہار گئے۔ شمس کے بندوں نے انہیں زخمی کرنا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ جگہ خون کے نشانوں سے بھرنے لگی۔ دانیال بیٹا سب دیکھ رہا تھا، وہ ہار نہیں سکتا تھا۔ اپنے مزید بندوں کو بولتا وہ وہاں سے اسی جگہ پہنچنے کے لیے نکلا۔ اس کے ساتھ رفیان بھی تھا اور ان کی سب سے بڑی غلطی یہی تھی کہ وہ پہلے خود نہیں گئے تھے۔ شمس نے اپنے بندوں کو اشارہ کیا تو انہوں نے دانیال کے گارڈز اور گاڑیوں کو کنارہ کیا اور سب حویلی کی طرف نکل گئے۔ دانیال جب تک وہاں پہنچا وہ جا چکے تھے۔ غصے سے دانیال کا برا حال تھا۔ اس کے گارڈز بیچارے بہت بری طرح سے زخمی ہو چکے تھے اور جس کے لیے یہ سب کیا وہ ملی بھی نہیں۔ غصے سے اس کا برا حال ہونے لگا تھا۔ دل میں نفرت اب مزید بڑھ گئی۔ اب تمہیں میں نہیں چھوڑتا۔ اپنے ساتھ لائے گارڈز کو، ان زخمی گارڈز کو اسپتال لے جانے کا بولتا رفیان کے ساتھ واپس اپنے آفس نکل گیا۔ اب کیا کریں؟ اس لڑکی کو بھی اس کا بھائی لے گیا اور ہمارے گارڈز بیچارے بھی زخمی ہو گئے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اب ہمیں وہ ملے گی، کیونکہ اس کی حویلی میں گھسنا تو ناممکن ہے، رفیان نے پریشانی سے کہا۔ اگر ہم نہیں جا سکتے تو کیا ہوا، اب وہ باہر آئے گی، دانیال نے سگریٹ کا کش لیتے ہوئے کہا۔ پر وہ باہر کیسے آئے گی؟ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی اسے وہ باہر جانے دیں۔ رفیان اب بھی کنفیوز تھا۔ وہ ضرور آئے گی ہر حال میں، اور تم دیکھنا اسی بات کا میں فائدہ اٹھاؤں گا۔ دانیال اب سوچ چکا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ شمس کائنات کے ساتھ حویلی میں داخل ہوا تو کائنات سب سے ایک ایک کر کے ملنے لگی۔ کتنا مس کیا تھا اس نے سب کو۔ اس کا رویہ اب سب سے کافی بہتر تھا۔
सब खास करके शम्स खुद बहुत हैरान हुआ था, क्योंकि पहले वो बहुत गुस्से वाली होती थी, किसी से भी इतने अच्छे तरीके से नहीं मिलती थी सिवाय शम्स और गौहर साहब के। कायनात रास्ते में होने वाले हमले की वजह से बहुत परेशान थी, पर शम्स ने किसी तरह इसे बहला फिसला लिया। हुमा काफ़ी देर से कमरे में बैठी थी, आज फिर शम्स इसके उठने से पहले चला गया। इसे अंदाज़ा हो गया था कि रात को शम्स कमरे में आया था, क्योंकि इसे शम्स ने ही उठा के बाहर बालकनी से अंदर लाया था। शावर लेने के बाद वो नाश्ता किए टीवी लाउंज में बैठी कोई मूवी देख रही थी, जब इसे अचानक कुछ आवाज़ें सुनाई दी। इसे अंदाज़ा हो गया था कि शम्स की छोटी बहन कायनात आई हुई है, क्योंकि सुबह से कायनात की आमद में सभी मसरूफ़ थे। मुख्तलिफ तरह के खाने बन रहे थे, घर को काफ़ी सजाया गया था। हुमा छोटे छोटे कदम लेती बाहर आई, जहाँ एक प्यारी सी लड़की सबके गले मिल रही थी। हुमा वहीं खड़ी सबको देख रही थी। जब कायनात की नज़र इस पे पड़ी, कायनात पे तो जैसे हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। दानियाल की बहन इसके घर में क्या कर रही थी? वो इसे ही देख रही थी जब शम्स हुमा के पास जाकर खड़ा हुआ और इसे कंधों से थामे वो कायनात के पास ले आया। कायनात, ये है हुमा, है आपकी भाभी। शम्स ने मुस्कुराते हुए कहा। कायनात, जिसको लग रहा था कि ये कोई इसका वहम है, पर शम्स का हुमा को यूं इंट्रोड्यूस करवाना इसे यकीन दिला गया। भाई, आपने शादी कर ली और मुझे बताया भी नहीं? कायनात को अब सदमा लगा। कायनात बेटा, ये शादी बहुत इमरजेंसी में हुई है, कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से मैं आपको तो क्या बाबा को भी नहीं बता पाया, पर अब आप आ गए हो ना, तो इंशाल्लाह धूमधाम से शादी करेंगे, शम्स ने मुस्कुराते हुए कहा। हुमा बार बार इसका हाथ अपने कंधे से हटाना चाहती थी, पर शम्स ने इसे मजबूती से थाम रखा था। कैसी हो आप? कायनात इसे मिलने में थोड़ा झिझक रही थी। इसे यकीन नहीं हो रहा था कि दानियाल की बहन से इसके भाई की शादी हो गई है। तो क्या इसी सरप्राइज की बात इस दिन दानियाल कर रहा था? दानियाल परसों रात से इससे बोला था कि जब तुम पाकिस्तान आओगी तो तुम्हारे लिए सरप्राइज है। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? आपका सफ़र कैसा रहा? हुमा ने भी खुश दिली से जवाब दिया। इसे ये लड़की बहुत प्यारी लगी थी। ये बहुत अच्छा सफ़र रहा। आप और भाई एक दूसरे को पसंद करते थे क्या? कायनात ने हंसते हुए कहा। हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। तुम्हारी भाभी और मैं एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, और तुम्हारी भाभी ने खुद ही जल्दी शादी पे फोकस किया। हुमा के कुछ बोलने से पहले ही शम्स ने झूठ बोलते हुए इसके सवाल का जवाब दिया। हुमा ने शम्स को घूरा। अरे, अब क्या यहीं खड़े होकर सारी बातें करती रहोगी या कुछ खाने को भी दोगी? शम्स ने हुमा के बोलने से पहले कहा। इनकी बातों पे कायनात ने मोहब्बत से इन दोनों को देखा। अब इसकी ज़िंदगी भी बहुत खूबसूरत होने वाली थी। सोचते हुए अब इसका दिल जैसे खुशी से फूलने लगा। अचानक दरवाजे से मूसा अंदर आया। अरे मूसा भाई, कैसे हो आप? कायनात ने इसे अंदर आते देख कहा। मूसा और वो बचपन से साथ थे। वो इसका बहुत ख्याल रखता था, एक बड़े भाई की तरह। इसी वजह से कायनात इससे बहुत ख्याल करती थी। मूसा ने शम्स को देखा तो शम्स ने इससे आंखों ही आंखों में एक इशारा किया। ठीक गुड़िया, आप कैसी हो? मूसा भी मुस्कुराते हुए इसे जवाब देने लगा। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। कैसा लगा पाकिस्तान आकर? बहुत अच्छा, यकीन करें मैं बहुत खुश हूँ, कायनात ने हंसते हुए कहा। इसकी हंसी पे शम्स भी मुस्कुराया। ये अच्छा वक्त था इसके निकाह के बारे में बात करने का। अच्छा चलो, सब खाना तो खा लें, शम्स ने मूसा के साथ डाइनिंग टेबल की तरफ जाते हुए कहा। कायनात भी हुमा का हाथ थामे खाने के टेबल पे चली गई। हुमा कायनात की वजह से खामोशी से खाना खाने लगी। वैसे भी इसे कायनात का साथ अच्छा लग रहा था। आखिर इस घुटन वाले माहौल में कोई तो इसका साथी निकला। अच्छे माहौल में खाना खाया गया। शम्स आज बहुत खुश था। अब बस इसे कायनात और मूसा के निकाह का इंतज़ार था। भाभी, हम ऊपर चलकर बातें करें। कायनात ने शम्स और मूसा को बातों में मसरूफ़ देख कायनात ने हुमा से कहा। हाँ चलो ना, चलते हैं, वैसे भी इनके साथ बैठ बैठ कर हम बोर हो जाएंगे। हुमा और कायनात ऊपर हुमा के कमरे में चली गई। दोनों काफ़ी देर बातें करती रही, जिसमें ज़्यादा तो हुमा ही बात कर रही थी। वैसे भी कायनात इसके घर के हर फर्द को जानना चाहती थी। जब भी वो दानी भाई का जिक्र करती, कायनात शर्माने लगती। तकरीबन 2 घंटे बाद शम्स कमरे में आया तो दोनों को बातों में मसरूफ़ देख इसे सुकून पहुंचा। शुक्र है अब मैडम का दिल तो लगा रहेगा और कायनात भी अब इसके साथ खुश रहेगी। क्या बातें हो रही हैं? शम्स ने हुमा के साथ बिस्तर पर बैठते हुए कहा। कुछ नहीं भाई, बस मैं और भाभी दोनों अपने बारे में एक दूसरे को बता रहे थे। अच्छा, तुम्हारी भाभी मेरी बुराइयां तो नहीं कर रही थी ना? शम्स ने हुमा को देखते हुए पूछा। नहीं भाई, भाभी तो आपसे बहुत मोहब्बत करती हैं, वरना आजकल तो इंसान उम्र भी तो देखता है। पर देखें, भाभी ने तो इस बात का जिक्र तक नहीं किया, हालांकि वो आपसे कितनी छोटी हैं। कायनात की बात पे हुमा मुस्कुराई, जबकि शम्स थोड़ा सीरियस हो गया। तो इससे क्या होता है, मोहब्बत में उम्रें नहीं देखी जाती, और वैसे भी मैं इसका बहुत ख्याल रखूंगा, मोहब्बत जो करता हूँ। शम्स ने इसका हाथ थामते हुए कहा। इसका यूं देखना हुमा का दिल धड़का गया। माशाल्लाह, अल्लाह आपके बीच मोहब्बत यूं ही कायम रखे।
शुक्र है भाई आपने शादी तो की, वरना आपको पता है भाभी हम और बाबा कब से भाई को यही बोलते थे कि शादी कर ले, पर भाई हमेशा इस बात को टाल देते थे। और आज मुझे अंदाजा हुआ कि भाई क्यों मना करते थे। अब तो मैं अपने भतीजे भतीजों के साथ खेलूंगी। कायनात खुशी में जो मुंह में आया बोली जा रही थी। इसकी बात पे हुमा का हाथ कांपा, शर्म से चेहरा बिल्कुल लाल होने लगा, जबकि इसकी कंडीशन देख शम्स मुस्कुराने लगा। सॉरी, लगता है मैं कुछ ज्यादा ही बोल गई। ओके भाई, आप लोग आराम करें, मैं भी बहुत थक चुकी हूँ, अब मुझे भी आराम करना है। कायनात अपनी जगह से उठी और शम्स और हुमा को गुड नाइट करते कमरे से बाहर निकल गई। इसके जाने के बाद शम्स ने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और वॉशरूम चला गया। हुमा ने इस मौके को अच्छा जाना और कंबल ओढ़े सो गई। दानियाल घर गया तो किसी ने भी इससे इस बारे में बात नहीं की, क्योंकि आजकल इसका मूड वैसे भी ख़राब रहता था। खाना खाकर वो कमरे में गया और इस सर्दी के मौसम में ठंडा शावर लेने लगा ताकि इसका अंदर का गुस्सा ठंडा हो। शावर लेने के बाद वो हल्का फुल्का लिबास पहने कमरे में आए जब इसका फ़ोन रिंग करने लगा। इसने देखा तो कायनात की वीडियो कॉल थी। इसे एक बार फिर से अपनी हार याद आई। अपने दिमाग में चाल सोचता वो कॉल पिक कर गया। हेलो प्यारे लवर, कायनात ने मुस्कुराते हुए कहा। जी मेरी जान, दानियाल भी मुस्कुराया। कितने बड़े झूठे हैं आप, कायनात ने कहा। तो एक पल को दानियाल कंफ्यूज हुआ। आपने कहा था कि तुम्हारे लिए पाकिस्तान में एक सरप्राइज है और आप खुद इस सरप्राइज में आए ही नहीं, कायनात ने हाथ से अंगूठी उतारते हुए कहा। क्यों, ऐसा भी क्या कर दिया मैंने? दानियाल अब भी कुछ कंफ्यूज था। न जाने वो किस बारे में बात कर रही थी। दानी, आपकी बहन की शादी मेरे भाई से हुई और आपने मुझे बताया तक नहीं। आपको अंदाजा है कि हमारी शादी अब कितनी आसान हो गई और मुझे तो अब लग रहा है कि जल्द ही हमारा भी निकाह हो जाएगा। कायनात की आवाज़ और इसके चेहरे से इसकी खुशी झलक रही थी। हुमा का जिक्र सुन दानियाल को अंदाजा हो गया था कि वो हुमा से मिलकर आई है। हाँ, वो बहुत जल्दी में ही सब हुआ इसलिए और मैं इसीलिए और मैं जल्द ही शम्स से बात करूंगा हमारे निकाह के बारे में। हाँ दानी, प्लीज़ आप जल्दी करना, बस एक बार निकाह हो जाए, रुखसती चाहे 10 सालों बाद भी हो जाए, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कायनात आप आइसक्रीम खा रही थी। अच्छा, और तुम्हें लगता है कि तुम्हें अपने निकाह में लेने के बाद मैं तुम्हें वहाँ रहने दूंगा? अच्छा चलें, जब भी हो बस निकाह हो जाए। अच्छा ये बताओ मेरी बहन कैसी है, मतलब कि तुम्हारा भाई ख्याल तो रखता है ना, और इसका रवैया तुम्हारे साथ कैसा? मतलब मेरी तुम्हारे साथ मतलब मेरी बहन अच्छी तो लगी ना तुम्हें? दानियाल हुमा के बारे में जानना चाह रहा था। दानी, आपकी बहन आपकी तरह बहुत प्यारी है, आपको पता है वो और भाई एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, आपको पता है वो दोनों बहुत खुश हैं और भाई तो भाभी का बहुत ख्याल रखते हैं। और आज मेरी हुमा से पहली मुलाकात थी और मुझे इनसे मिलकर ऐसे लगा जैसे हम बहुत बार मिल चुके हैं, वो बहुत अच्छी हैं। कायनात की बात पे एक पल को दानियाल को हैरानी, पर फिर वो इस हैरानी से बाहर निकल आया। अच्छा वो खुश तो हैं? जी दानी, वो बहुत खुश हैं। पर आप ऐसे क्यों पूछ रहे हैं? कायनात को तशवीश हुई। यार बात, जो इन्फॉर्मेशन तुम दोगी वो हुमा थोड़ी ना देगी। दानियाल जानबूझकर हंसा। अच्छा और बताओ भाई को आप इनकी इन्फॉर्मेशन मुझसे निकाल रहे हैं? बता दूं? बता दो, डरता थोड़ी हूँ तुम्हारे भाई से। दानियाल ने सिगरेट की डब्बी से सिगरेट निकाला और इसे जलाए गहरे कश लेने लगा। दानी, आप सिगरेट का कब से पीने लगे? वापस छोड़ें इसे, जानते हैं ना ये कितनी अनहेल्दी होता है। कायनात ने गुस्सा करते हुए कहा। अब हर बात तुमसे पूछ कर थोड़ी ना करूंगा, तुम मेरी होने वाली बीवी हो तो वही बनकर रहो, ना कि मेरी माँ बनो। दानियाल ने इंतहाई बदतमीजी से कहा। दानी क्या हुआ, मैंने तो ऐसे ही आपको रोका, आप इतना रूडली क्यों बात कर रहे हैं? कायनात की आंखों में जैसे आंसू जमा होने लगे। दानियाल की आंखों के सामने हुमा का चेहरा आया तो तुम मुझे बताओगी कि मुझे क्या इस्तेमाल करना है और क्या नहीं? दानियाल ने एक गहरा कश लेते हुए कहा। मेरा ख्याल हमें सुबह बात करनी चाहिए। कायनात ने बोलकर कॉल काट दी। इसका दिल बहुत दुखा था। दानियाल कैसे बात करने पर जिससे आपको मोहब्बत हो इसकी ज़रा सी बेरुखी भी इंसान को तोड़ देती है। दानियाल हमेशा इससे बहुत मोहब्बत से पेश आता था और आज इसका यूं बात करना कायनात को तकलीफ दे गया। रोते हुए फ़ोन ऑफ करती लेट गई, पर इसे नींद कहाँ आनी थी। दानियाल ने गुस्से से सिगरेट को नीचे फेंका। इसके लिए बहुत मुश्किल था कायनात को इस हाल में देखना, पर खुद पे जबर करता वो फ़ोन बंद करता सोने के लिए लेट गया। पर नींद ना तो कायनात को आनी थी ना दानियाल को। सुल्तान वापस आया तो हुरिया को बेहाल बिस्तर पर पड़ा देख वो इसकी तरफ भागा। हुरिया, क्या हुआ मेरी जान? हुरिया के गालों को थपथपाता वो इसे होश में ही लाने लगा, क्योंकि नीम बेहोश थी। सुल्तान ने जल्दी से अपने दोस्त को कॉल की। क्या मसला है सुल्तान? यार क्यों तू हर वक्त मुझे तंग करता रहता है? इसका दोस्त अब इससे तंग हो चुका था। यार जल्दी कर और एक लेडी डॉक्टर को लेकर मेरे घर पहुंच। यार तू क्यों हर तीसरे दिन किसी लेडी डॉक्टर
ٹونٹو وہ مزید بات کرتا کہ سلطان نے فون کاٹ دیا۔ اسے گالیوں سے نوازتا وہ پھر سے شمس کے بنائے گئے ہسپتال میں سے کسی ایک لیڈی ڈاکٹر کو اٹھاتا سلطان کے گھر پہنچا۔ تب تک حوریہ ہوش میں آ چکی تھی۔ سلطان اس کے پاس بیٹھا اسے کچھ باتوں میں مصروف تھا۔ لیڈی ڈاکٹر کچھ بوڑھی سی تھی۔ انہوں نے سلطان کو باہر جانے کا بولا اور خود وہ حوریہ کا معائنہ کرنے لگی۔ حوریہ نے جو علامات انہیں بتائی اس سے انہیں صاف اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہیں۔ اتنی چھوٹی اور پیاری لڑکی کو دیکھ انہیں بہت پیار آیا۔ اماں ہمیں کیا ہوا ہے؟ حوریہ نے انہیں اپنا سامان سمیٹتے دیکھ کر پوچھا۔ بیٹا اب سے اپنا بہت خیال رکھنا، کیونکہ اب تم ماں بننے والی ہو، تمہارے اندر ایک اور چھوٹی سی جان جی رہی ہے۔ ان کی بات پہ ایک پل کو حوریہ پہ سکتہ چھایا، پر اگلے ہی پل اس کے گال لال ہو گئے اور وہ شرماتی بالکل بحال ہونے لگی۔ اس سے بس سلطان کا ری ایکشن دیکھنا تھا۔ نہ جانے سلطان کیا کرتا، وہ جانتی تھی سلطان یہ سن کر بہت زیادہ خوش ہوگا۔ خالہ آپ یہ بات ہمارے شوہر کو نہ بتانا، ہم انہیں خود سب کچھ بتائیں گے۔ حوریہ نے ان کے ہاتھ تھامتے ہوئے کہا کیوں نہیں، باقی کچھ دوائیاں میں نے لکھ دی ہیں، یہ وقت پہ کھانا اور اپنے شوہر سے بولنا تمہارا بہت خیال رکھیں۔ وہ ہمارا پہلے ہی بہت خیال رکھتے ہیں، حوریہ نے فوراً کہا۔ اس کی معصومیت پہ وہ مسکراتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ ہاں ڈاکٹر کیا ہوا ہے میری بیوی کو؟ جی ان کو جو بھی مسئلہ ہے ہم نے انہیں بتا دیا ہے، آپ ان سے خود پوچھ لیجیے گا۔ ڈاکٹر کی بات سلطان کا دماغ گھمانے کے لیے کافی تھی۔ کیا بکواس ہے، آپ کیوں نہیں بتا رہی؟ سلطان نے غصے سے کہا۔ پر ڈاکٹر کو پھر سے خاموش دیکھ وہ اپنے دوست کو اشارہ کرتے اندر کمرے میں چلا گیا۔ اس کا دوست ڈاکٹر کو لیے گھر سے نکل گیا۔ اس کے دوست نے ڈاکٹر سے پوچھا تو ڈاکٹر نے اسے بتا دیا، جبکہ اس بات پہ اس کا دوست مسکرانے لگا۔ شمس واش روم سے باہر نکلا تو ہما بستر پہ سو رہی تھی۔ اسے دیکھ شمس کو ایک شرارت سوجی۔ شمس اپنی شرٹ اتارتا اس کے قریبی بستر میں گھس گیا۔ ہما کو شمس کا بستر پہ آنا محسوس ہوا تو نامحسوس انداز سے تھوڑا دور کھسک گئی۔ شمس ہاتھ بڑھاتا اس کے بازو کے نیچے سے گزرتا گلے کے پاس اسے پکڑتا اسے اپنے پاس کھینچنے لگا۔ ہما کی کمر اس کے سینے سے جا لگی۔ ہما کانپ سے گئی، پر جانتی تھی کہ اگر جاگی تو شمس نے آج نہیں چھوڑنا تھا۔ شمس اس کی گردن سے بال ہٹاتا اسے زور سے چومنے لگا۔ اس کے کان کی لو کو چومتا ہوا جیسے مدہوش سا ہونے لگا۔ شمس کے ہاتھ اب بے باکی کر رہے تھے۔ وہ جو اس کے ساتھ ایک شرارت کرنے کا سوچ رہا تھا اب سچ میں بہک گیا تھا۔ شمس بے قابو ہوتا بس اسے خود میں سما لینا چاہتا تھا۔ ہما اس کی بڑھتی قربت کی وجہ سے بے چین ہو رہی تھی۔ اجازت ہے مجھے؟ اچانک شمس اس کے کانوں کے پاس جھکتا اسے اجازت طلب کرنے لگا۔ اس کی بات ہما کے رہے سے اوسان بھی خطا کر گئی۔ تمہیں کچھ وقت چاہیے تھا نا، تو کیا یہ 2 دن کافی نہیں؟ وہ پھر سے سرگوشی کرنے لگا۔ ہما کا جسم واضح کانپ رہا تھا۔ شمس مجھے پلیز تھوڑا سا وقت اور دے دیں، میں ابھی سب کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ہما بھی سرگوشی کے انداز میں بولی۔ کتنا وقت چاہیے تمہیں؟ شمس نے اس کا رخ اپنی طرف موڑتے ہوئے کہا۔ بس کچھ دن۔ اوکے ٹھیک ہے، میں تمہیں 2 دن اور دیتا ہوں، پر اس کے بعد مجھ سے کسی قسم کی شکایت نہ کرنا۔ شمس اس کے بالوں کو دوبارہ سمیٹتا اس کا سر اپنے سینے پہ رکھے گردن پہ لبوں سے بوسہ دیتا سونے لگا۔ ہما نے بچ جانے پہ شکر ادا کیا، پر شمس نے جس طرح اسے ابھی رکھا ہوا تھا وہ پھر اسے بے چین ہو چکی تھی، پر کچھ بھی بول کر اپنی شامت نہیں لانا چاہتی تھی۔ سلطان فکر مندی سے کمرے میں آیا تو حوریہ تکیوں کو بیڈ کے ساتھ لگائے اب بیٹھ چکی تھی۔ حوریہ یہ کیا ہوا ہے تمہیں؟ وہ ڈاکٹر ایسا بول رہی تھی کہ میں تم سے پوچھ لوں، یہ کیا مذاق ہے؟ سلطان نے چڑھتے ہوئے کہا۔ ایک تو حوریہ کی طبیعت کی وجہ سے پریشان تھا، پھر ڈاکٹر نہ جانے کیا پہلی بجھا رہی تھی۔ سلطان جی وہ نہ ہمیں نہ مطلب کہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ نہیں، بلکہ مسئلہ نہیں، ہاں وہ۔ حوریہ کیا بکواس ہے، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم ٹھیک تو ہو نا، تمہیں کوئی بیماری تو نہیں ہے نا؟ سلطان نے دل میں موجود ڈر سے پوچھا۔ میرا مطلب ہے کہ ہم آپ کو کیسے بتائیں، آپ خود اندازہ لگائیں نا۔ حوریہ بیچاری خود کنفیوز ہو گئی۔ سلطان کا غصے سے برا حال ہونے لگا۔ سب سے پہلے تو جا کر اس ڈاکٹر کا سر اڑاتا ہوں۔ پاس رکھے دراز سے اس نے غصے سے پستول نکالی اور اسے لوڈ کرتا باہر جانے لگا۔ نہیں سلطان، ان کا کوئی قصور نہیں، انہیں ہم نہیں بولا تھا کہ خود آپ کو یہ خوشخبری سنائیں گے۔ حوریہ جلدی سے اٹھی اور اس کا بازو تھامے سے روکنے لگی، پر خوشخبری والی بات میں سلطان رکا۔ خوشخبری سے اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ بات کیا ہے۔ حوریہ مطلب تم ماں بننے والی ہو؟ ایک اندازے کے مطابق بولا۔ حوریہ شرمانے لگی، پر سلطان کا تو حیرانی سے برا حال تھا۔ حوریہ میں کچھ پوچھ رہا ہوں، سلطان نے اس کا بازو زور سے تھامتے ہوئے کہا۔ اس کا یوں حوریہ کو چھونا حوریہ کی تکلیف کا سبب بنا۔ سلطان جی ایسی ہی بات ہے، آپ خوش ہو نا، آپ کو غصہ کیوں کر رہے ہو؟ حوریہ نے ڈرتے ہوئے کہا۔ کیونکہ یہ ڈرنے والی بات ہی ہے۔ حوریہ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تمہاری عمر کیا ہے، اور اس عمر میں ماں بننا بہت مشکل ہے۔ سلطان نے پچھتاوے جیسے انداز سے چہرے پہ ہاتھ مارا اور وہی صوفے پہ بیٹھ گیا۔
سلطان آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ یہ بچہ خود تو نہیں آ رہا، یہ ہمارے کچھ خوبصورت لمحوں کی نشانی ہے اور میں ماں بن سکتی ہوں، کیوں نہیں؟ یہ کیا بات ہوئی؟ عوریہ کا بات کرتے کرتے گلا بیٹھ گیا تھا، جیسے اس نے سوچا تھا ویسے تو کچھ ہی نہیں ہوا، بلکہ سلطان تو کچھ عجیب سی بات کر رہا تھا۔ عوریہ، آج کے دور میں 17 سال کی لڑکی ماں نہیں بنتی، اور بلکہ تمہاری بھی کیا غلطی ہے، یہ سب میرا قصور ہے۔ سلطان کی بات پہ عوریہ کو لگا کہ چھن سے اس کے اندر کچھ ٹوٹا۔ سلطان، ہمارا بچہ کوئی غلطی نہیں ہے۔ عوریہ نے جس تکلیف سے یہ بات کہی تھی صرف وہی جانتی تھی۔ آئی ایم سوری عوریہ، میرا وہ مطلب ہرگز نہیں تھا، میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ بس رہنے دیں آپ۔ عوریہ روتے ہوئے وہیں بستر پہ بیٹھ گئی۔ عوریہ یار، تم خود سوچو کہ اس عمر میں ماں کیا اس عمر لگا رکھی ہے آپ نے، ہاں؟ میری امی اس سے بھی چھوٹی تھی جب انہوں نے آپ ہی کو جنم دیا تھا، تو کیا انہیں کچھ ہوا جو مجھے ہوگا؟ اور سلطان جی، یہ سب آپ کو میرے قریب آنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا، آج نہیں، عوریہ نے غصے سے کہا۔ اچھا تم سو جاؤ، ہم اس بارے میں صبح ٹھنڈے دماغ سے سوچیں گے۔ سلطان اسے پرسکون کرنا چاہا۔ ہمیں آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، کتنا خوش تھے ہم، اور ہمیں لگا کہ آپ بھی اتنے ہی خوش ہوں گے، پر آپ تو بالکل عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ عوریہ نے چیختے ہوئے کہا۔ چپ، چیخنا بند کرو، ہم جانتے ہیں کہ اب ہم بے بس ہیں، یہ میرا بچہ ہے، میں کبھی اس کا برا نہیں سوچ سکتا، اور ظاہر ہے ہم اسے پالیں گے، تم اسے جنم دو گی۔ بس اچانک یہ خبر سن کر مجھے تمہاری فکر ہونے لگی، بس اسی وجہ سے میں نے وہ سب بولا۔ عوریہ، دنیا میں بہت ساری عورتیں بچے کی پیدائش کے دوران مر جاتی ہیں، میرے دماغ میں سب سے پہلا خیال یہی آیا، تو میں نے وہ سب بول دیا، پر تم ہر بات کو ایک الگ رخ دے رہی ہو۔ سلطان بھی غصہ ہو گیا تھا۔ عوریہ روتی ہوئی واش روم میں چلی گئی۔ شٹ! سلطان نے غصے سے دروازے کو پاؤں مارا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ باہر جاتے ہوئے وہ سگریٹ لینا نہیں بھولا تھا، جبکہ واش روم میں عوریہ بیٹھی رو رہی تھی۔ ماں بننے کا اتنا خاص احساس تھا، اور سلطان کیا باتیں کر رہا تھا۔ کائنات ساری رات تقریباً روتی رہی تھی، اسے اس بات کا بہت دکھ تھا کہ دانیال نے اس سے اتنے برے طریقے سے بات کی۔ رو رو کر اس کا برا حال تھا، نہ جانے کس پہر اس کی آنکھ لگ گئی جب صبح کے وقت اسے ہما نے جگایا۔ بھابھی، آپ اتنی صبح کیوں جگا رہی ہیں؟ کائنات نے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے کہا۔ اٹھو نا، تم کب کی سو رہی، چلو نا ہم باہر چل کر باتیں کرتے ہیں، ہما نے جلدی میں کہا اور اس کے کمرے کی کھڑکیاں کھولنے لگی۔ آف بھابھی، 11 بج گئے، آج تو بہت دیر ہو گئی ہے۔ کائنات نے جلدی سے اپنے بال سمیٹے۔ ماشاءاللہ کائنات، تمہارے بال کتنے سلکی اور لمبے ہیں، ہما نے ستائشی انداز سے اس کے بالوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ تھینک یو بھابھی، کائنات نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کائنات تیار ہو کر آئی اور ناشتہ کرنے چلی گئی۔ اس کا موبائل وہیں بیڈ کے ساتھ موجود ٹیبل پہ ہی رکھا ہوا تھا۔ وہ اور ہما ناشتہ کرتی باتیں کر رہی تھی جب شمس اور موسیٰ اندر آئے۔ ہما جو کب سے باتوں میں مصروف تھی، اب اس کی زبان کو بریک لگا۔ شروع میں تو مجھے نہیں لگتا تھا کہ میری بیوی اتنی باتیں بھی کرتی ہیں، پر اب تم آئی ہو تو مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ بہت باتونی ہے، شمس نے اس کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھتے ہوئے کہا۔ اسے دیکھ ہما نے منہ بنایا، جسے شمس نے نوٹ کیا۔ موسیٰ ان کے پاس سے اندر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ بھائی کیوں بھابھی کو بتونی بول رہے ہیں؟ انہیں تو میں نے کہا کہ اپنے بارے میں بتائیں، اپنی فیملی کے بارے میں بتائیں۔ آپ کو پتہ ہے ان کے 3 بھائی ہیں اور یہ ایک ہی بہن ہے، ان کے ساتھ ان کی کزن بھی رہتی ہیں، اور آپ کو پتہ بھابھی نے اپنے بھائی۔ تم کیوں اس کی ایسی باتیں سن رہی ہو؟ اچانک سے شمس نے سنجیدہ آواز سے بیچ میں ٹوکا۔ وہ کائنات کے منہ سے اس کے بھائیوں کے بارے میں سننا نہیں چاہتا تھا۔ بھائی بھابھی تو بس ایسے ہی بتا رہی تھی۔ کائنات کو اسے یوں بولنا برا لگا، پر ہما کو دیکھتے ہوئے اس نے ایکسپلین کیا۔ ہما کو بھی شمس کا یوں بولنا برا لگا تھا۔ شمس وہاں سے اٹھ گیا اور اپنے آفس جانے لگا۔ کائنات، تم میرے آفس آؤ، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، شمس نے تھوڑا دور جا کر اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ جی بھائی۔ کائنات اتنا بول کر ہما سے باتیں کرنے لگی۔ بھائی کیوں بھائی یہ باتوں کا برا مت بنائیے گا، وہ کبھی کبھی غصہ ہو جاتے ہیں۔ کائنات ہما کو حوصلہ دینے لگی۔ نہیں، میں برا نہیں مناتی، آپ جاؤ، انہیں شاید کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ ہما اسے بولتے خود اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسے شمس پہ بہت غصہ تھا، وہ جانتی تھی کہ اس کے بھائی پسند نہیں تھے، تبھی وہ کائنات کو یوں روک گیا۔ کائنات خود پریشان ہو گیا، اب نہ جانے بھائی کو اس سے کیا بات کرنی تھی، یہی سوچتی وہ شمس کے کمرے کی طرف چلی گئی۔ کائنات شمس کے آفس میں آئی تو شمس کوئی فائل ریڈ کر رہا تھا۔ بھائی میں آ جاؤں؟ کائنات جانتی تھی کہ اس کی بغیر اجازت کے اندر آنے والے لوگ سخت زہر لگتے ہیں، تبھی وہ اس سے اجازت مانگ رہی تھی۔ یہ بچے آ جاؤ۔ شمس نے فائل پہ ہی جھکے اجازت دی۔ بھائی آپ کچھ بات کرنا چاہتے تھے؟ کائنات ٹیبل کے بالکل سیدھا سامنے آ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ ہاں بیٹھو، مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے تم سے، شمس نے اسے سامنے موجود کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شمس اب تھوڑا کنفیوز تھا۔ کائنات، میں جانتا ہوں کہ ابھی تم بہت چھوٹی ہو اور مجھے یہ بات کرنی نہیں چاہیے، پر کچھ باتیں ایسی ہیں جن کی بنیاد پہ مجھے یہ فیصلہ لینا پڑا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ابھی کون سی چیز تمہارے لیے صحیح ہے۔
پر بھائی کیا بات ہے، مجھے بتائیں تو صحیح، آپ تو مجھے ڈرا رہے ہیں۔ کائنات میں تمہارا نکاح کروانا چاہتا ہوں موسیٰ سے۔ شمس اتنا بول کر کائنات کا ریاکشن دیکھنے لگا۔ کائنات کو لگا کہ اس کے سر پہ کسی نے آسمان گرا دیا ہو، اس کا دماغ بالکل سائے سائے کرنے لگا۔ کائنات، اس بارے میں آپ کے فیصلوں کو اہمیت دوں گا، اگر آپ کا فیصلہ موسیٰ سے نکاح کا ہوا اور ورنہ مجھے اچھے سے پتہ ہے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ میں نے آپ کی رائے جاننے کے لیے آپ کو نہیں بتایا، بلکہ آپ کو اپنا فیصلہ سنایا ہے۔ آج شام تک آپ کا نکاح ہے، تو آپ جلد سے جلد ہما کے ساتھ مل کر تیاری کر لیں۔ بھائی آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں کہ میں موسیٰ بھائی کے ساتھ نکاح کروں گی؟ میں دانیال سے محبت کرتی ہوں اور شادی بھی اسی سے کروں گی۔ تم ہوش میں تو ہو؟ کیا بولی جا رہی ہو؟ شمس نے غصے سے کہا۔ اس کا دماغ تو اس بات کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ کائنات دانیال سے محبت کرتی ہے، تو کیا جس سے وہ اپنی بہن کو بچانے جا رہا تھا پہلے سے اس سے محبت کرتی تھی؟ پر ایسے کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ اتنا تو وہ بھی جانتا تھا کہ ایک دو دن میں دانیال اسے پسند نہیں آ سکتا۔ تو پھر یہ کیسا اتفاق تھا؟ کیوں بھائی، جب آپ نے ان کی بہن سے شادی کر لی تو میری شادی دانیال سے کیوں نہیں ہو سکتی؟ میں دانیال سے محبت کرتی ہوں اور میرا آخری فیصلہ یہ ہے کہ میں اسی سے شادی کروں گی۔ کائنات بولتے ہی کمرے سے جانے لگی جب شمس نے غصے سے اسے بلایا۔ کائنات، ایسا سوچنا بھی مت، وہ انسان تمہیں دھوکہ دے رہا ہے، اس کا مقصد صرف تمہیں تکلیف دینا ہے، کیونکہ میں نے اس کی بہن سے زبردستی نکاح کیا ہے۔ کائنات حیرت سے مڑی۔ بھائی آپ نے زبردستی نکاح کیا؟ اسے شدید حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس کا بھائی تو ایسا نہیں تھا، پھر کیسے وہ کسی بھی لڑکی کے ساتھ زبردستی کر سکتا ہے؟ شمس نے کائنات کا ہاتھ تھاما۔ دیکھو کائنات، وہ تمہیں صرف اپنی بہن کا بدلہ لینے کے لیے استعمال کر رہا ہے، وہ جانتا ہے تم میری کمزوری ہو، اسی وجہ سے وہ تمہارا استعمال کر رہا ہے۔ بھائی آپ کی شادی کو 2 دن ہوئے ہیں، جبکہ میں اور دانیال پچھلے 3 سالوں سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ کائنات کے انکشاف پہ شمس کی آنکھیں لال ہو گئی۔ تو تم پچھلے 3 سالوں سے اپنے بھائی کو دھوکہ دے رہی ہو؟ شمس کی آنکھوں میں غصہ اور دکھ دونوں چیزیں آیا تھی۔ بھائی وہ بہت اچھا انسان ہے اور میں اس کے علاوہ کسی کو سوچ بھی نہیں سکتی۔ کائنات، کمرے میں جاؤ اور اپنے نکاح کی تیاری کرو، کیونکہ تمہارا نکاح آج شام کو ہی موسیٰ کے ساتھ ہوگا۔ شمس اس کی مزید بات سننے سے پہلے ہی بولا۔ نہیں، کبھی نہیں، میں مر جاؤں گی پر موسیٰ سے نکاح کبھی نہیں کروں گی، بلکہ کسی سے بھی نہیں کروں گی سوائے دانیال کے۔ میں بھی دیکھتا ہوں تم کیسے منع کرتی ہو۔ شمس بولتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے کائنات روتے روتے وہیں کمرے میں بیٹھ گئی۔ اچانک صرف دانیال کا خیال آیا۔ ہاں، مجھے سب دانی کو بتانا ہوگا، بھائی میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ جلدی سے اٹھی وہ اپنے کمرے کی طرف بھاگتی ہوئی چلی گئی تاکہ دانیال کو ساری بات بتا دے۔ زاویار اور ایمل زاویار کے کسی دوست کے گھر گئے تھے، وہاں ان کا بہت اچھے سے استقبال کیا گیا تھا۔ کل رات ایمل کھانا کھانے کے بعد دوسرے کمرے میں چلی گئی تھی۔ زاویار کافی دیر تک اس کے انتظار کرتا رہا، پر نہ وہ آئی اور نہ اس نے آنا تھا۔ ایمل لال رنگ کی ہیوی کیپری شرٹ کے ساتھ ہیوی دوپٹہ لیے ایک پیارا سا اسٹائل بنائے بیٹھی زاویار کے دوست کی بیوی سے باتیں کر رہی تھی۔ لیڈیز، آج باتیں کرنی ہے یا ہمیں کھانے کو بھی کچھ دینا ہے؟ زاویار کا دوست کچن میں داخل ہوتے ہوئے بولا۔ اس کے ساتھ زاویار بھی تھا، جس کے بازو میں اس کے دوست کی پیاری سی بیٹی تھی جو زاویار کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ زاویار وائٹ ٹی شرٹ کے ساتھ گرے پینٹ پہنے، بالوں کو جل سے سیٹ کی، ہاتھ میں مہنگی واچ پہنے بہت خوبرو لگ رہا تھا۔ ہر بار جب بھی ایمل اسے دیکھتی اس کا دل ضرور ایک بار زور سے دھڑکتا۔ جی جی، کھانا حاضر ہے، بس آپ لوگوں کی ہی دیر تھی، اس کے دوست کی بیوی برتن سیٹ کرتے ہوئے بولی۔ اچھا ویسے زاویار، تیری بیوی کو بھابھی بولتے ہوئے شرم بھی آتی ہے؟ اتنی چھوٹی سی بیوی ہے تیری، اسے دیکھ کر تو لگتا ہے کہ یہ ابھی انٹر کی کوئی اسٹوڈنٹ ہے۔ زاویار کا دوست ایمل کو دیکھتے ہوئے بولا۔ بس یار کیا کریں، جب دل آ جائے تو عمریں نہیں دیکھی جاتی، زاویار ہنستے ہوئے بولا۔ او بس کر دے رومیو، آیا تو بڑا دل دینے والا۔ زاویار کا دوست اس کے فلمی انداز پہ ہنسا۔ زاویار کے دوست طیب کی بیوی اکثر بہت ہی اچھی خاتون تھی، وہ ایمل سے عمر میں کافی بڑی تھی، پر ان کا انداز بہت محبت بھرا تھا۔ زاویار صبح آفس گیا تھا اور آفس سے وہ جلدی واپس آیا تھا اور ایمل کو ساتھ لیے دوست کے گھر آیا تھا، جو اسے کب سے کھانے پہ بلائی جا رہا تھا۔ طیب کی بیٹی زاویار سے کافی اٹیچ تھی، کیونکہ بہت بار طیب اسے اپنے آفس لایا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد ایمل اور زاویار کافی دیر وہیں بیٹھے رہے۔ چائے پینے کے بعد انہیں بھی اپنے گھر آنے کی دعوت دیتے وہاں سے واپس آ گئے۔ زاوین کی بیٹی کتنی پیاری ہے نا، بالکل کسی گڑیا جیسی۔ واپس پر ایمل زاویار کے ساتھ بیٹھی اسے اس کے دوست کی بیٹی کے بارے میں باتیں کرنے لگی۔ اس کے بال بالکل کسی گڑیا کی جیسے تھے نا۔ ایمل بہت خوش تھی، آج پہلی بار زاویار اسے باہر کہیں لایا تھا، وہ بھی خود۔ ہاں، مجھے بھی ایسی ایک پیاری سی بیٹی چاہیے۔ اس کا ہاتھ تھامے وہ اپنے دل کی بات کرنے لگا۔ میں کیا کر سکتی ہوں، مجھے کیوں بول رہے ہیں؟ شرم کے مارے وہ جلدی میں جو منہ میں آیا بول گیا۔ تو بیوی سے کہوں گا نا، کسی اور لڑکی کو بولنے کا سرٹیفکیٹ تھوڑی ہے میرے پاس۔ زاویار بدمزہ ہوا تھا۔ ایمل خاموش ہوتی گاڑی سے باہر دیکھنے لگی۔ زاویار، ہمیں آئس کریم کھانی ہے۔ کچھ دیر بعد گاڑی میں ایمل کی آواز گونجی۔ زاویار گاڑی ایک طرف روکتا آئس کریم لینے چلا گیا۔
اس کا یوں بات ماننا ایمل کو خوش کر گیا۔ مسکراتے ہوئے وہ باہر سے دیکھنے لگی۔ کچھ دیر بعد زاویار ہاتھ میں ایک شاپر لے کر آیا جس میں بہت ساری چیزیں تھیں، خاص کر کے چاکلیٹس۔ ایمل آئس کریم نکال کر کھانے لگی۔ وہ خود حیران ہو رہی تھی کہ آج کیسے زاویار اس کی ہر بات سن رہا ہے۔ آئس کریم کھاتی وہ زاویار کے کچھ سوالوں کا جواب دے رہی تھی۔ جب اس سوالوں میں سے ایک سوال یہ پھر اس کا منہ کو جاتا چمچ رک گیا۔ اسے لگا کہ ٹھنڈی آئس کریم کھانے کے باوجود اس کے گال بالکل گرم اور لال ہو چکے ہیں۔ زاویار اس کا ری ایکشن نوٹ کر رہا تھا۔ زاویار نے اس سے اس کے مہینے کے کچھ خاص دنوں کا پوچھا تھا، وہ اس سے اس کی ڈیٹ پوچھ رہا تھا۔ آپ پتہ نہیں، ہمیں کچھ یاد نہیں، ہکلاتی ہوئی کنفیوز ہونے لگے۔ اچھا تمہیں نہیں پتہ ہوگا تو کسے پتہ ہوگا؟ زاویار نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ زاویار پلیز یہ باتیں نہ کرے، ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ کنفیوژن اور شرم میں کچھ نہ کچھ بولی جا رہی تھی۔ اچھا چلو بس آج کے بعد میں خود یاد کر لوں گا، بس آج کنفرم کر رہا تھا۔ اس کی بات پہ ایمل گردن جھکائے آئس کریم کھانے لگی۔ اس کے ہاتھ اب واضح کانپ رہے تھے۔ زاویار نے بہت مشکل سے اپنی ہنسی روکی ہوئی تھی۔ کچھ دیر تک وہ اپنے گھر پہنچ چکے تھے۔ ایمل جلدی سے بھاگتی ہوئی اندر چلی گئی۔ زاویار گاڑی پارک کرتا چابی انگلی میں گھماتا اندر چلا آیا۔ اس کا دماغ اب ہر چیز سوچ چکا تھا۔ ایمل بھاگتی ہی اپنے کمرے میں آئی۔ زاویار کی باتیں یاد کرتی وہ شرم سے دوری ہو رہی تھی۔ چاکلیٹس الماری میں رکھ دی، اس میں موجود آئس کریم کو کچن میں موجود فریزر میں رکھنے چلی گئی۔ وہ چاکلیٹس فریزر میں رکھ رہی تھی کہ اچانک زاویار نے اس کے پیٹ پہ بازو باندھتے ہوئے اسے اپنی طرف کھینچا۔ ایمل زور سے جا کر اس کے سینے پہ لگی۔ زاویار اس کے کندھے پہ جھکا۔ اب چونکہ آپ کے دن بھی نہیں ہیں اور مجھے میرا اس کے دوست طیب کی بیٹی جیسی پیاری بیٹی بھی چاہیے، تو کیوں نہ کمرے میں چل کر اس کی شروعات کریں۔ زاویار اس کے کندھے پہ اپنی تھوڑی رکھے ہوئے باقی کرنے لگا۔ زاویار پلیز مجھے چھوڑے، مجھے واش روم جانا ہے۔ ایمل کو اندازہ ہو گیا تھا کہ زاویار آج کچھ چاہتا ہے، تبھی وہ جلدی سے اس کی بات پہ بولی۔ اوکے جلدی سے واش روم سے ہو کر کمرے میں آؤ میرے، اور اگر 5 منٹ میں تم نہ پہنچی تو یاد رکھنا جہاں پہ بھی مجھے ملی وہیں شروع ہو جاؤں گا۔ اس کے کان پہ ہلکا سا کاٹتا وہ اس کی دھمکی دے گیا۔ زاویار نے اس کے پیٹ سے اپنے بازو ہٹائے تو ایمل بھاگتی ہوئی کمرے میں چلی گئی۔ اس نے کمرے میں آ کر سانس لیا تھا۔ دروازے کے ساتھ لگی وہ گہرے سانس لیتی، کبھی اپنے چہرے پہ ہاتھ گھماتی تو کبھی اٹھ کر ادھر ادھر گھوم کر اپنی ٹینشن کو کم کرتی۔ سلطان کب سے باہر لان میں بیٹھا سگریٹ پھونکنے جا رہا تھا۔ اسے اب احساس ہو رہا تھا کہ اسے حوریہ کو وہ سب نہیں بولنا چاہیے تھا، پر اب بات ہاتھ سے نکل چکی تھی۔ کافی رات ہو گئی تھی، تقریباً رات کے 11 بجے وہ کمرے میں آیا تو حوریہ بیڈ پہ بیٹھی رو رہی تھی۔ حوریہ سلطان اس کے پاس آیا اور اسے پکڑنا چاہا جب حوریہ نے زور سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ حوریہ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ سلطان نے غصے سے کہا۔ اس کا مقصد اس کا دھیان بٹانا تھا۔ جائیں آپ ادھر سے، آپ کو مجھ سے یا میرے بچے سے کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے، ہم اپنا خیال خود رکھ لیں گے۔ حوریہ سو سو کرتی اپنا دکھ سنانے لگی۔ سلطان کو اسے دیکھ اس پہ اتنا پیار آیا۔ اچھا ادھر آؤ، میں تمہیں ساری بات سمجھاتا ہوں، پھر تم خود سمجھ لینا کہ میں نے پریشانی میں وہ اب کہا، ورنہ تم جانتی ہو نا تم میرے لیے کتنا ضروری ہو۔ سلطان نے بیڈ پہ بیٹھتے ہوئے اس کی پیٹھ کو اپنے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ حوریہ خاموش تھی۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ میں آپ سے ناراض ہوں۔ اچھا میری پیاری بیگم سے میں معافی مانگتا ہوں اور اپنے پیارے سے بیبی سے بھی۔ سلطان نے اس کے پیٹ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ حوریہ نے اپنے پیٹ میں موجود اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ سوری پلیز، بس اب معافی دے دو، سلطان نے اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا۔ حوریہ اس کے یوں منانے پہ مسکرائی۔ آپ ہمیں بابا کے گھر کب لے کر جائیں گے؟ حوریہ نے موقع دیکھتے ہی اپنے کام کی بات کی۔ اس کی حرکت پہ سلطان مسکرایا۔ جب میری بیگم چاہے۔ سلطان کا ہاتھ اس کے پیٹ پہ حرکت کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، اور آپ ہمارے لیے آئس کریم لے کر آئیں، حوریہ نے تھوڑا روب سے کہا۔ جیسا میری بیگم چاہے۔ سلطان جلدی سے اٹھا اور فریج میں موجود آئس کریم لے آیا۔ حوریہ اب بیڈ پہ آرام سے بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ یار ویسے کیا پسند ہے تم لڑکیوں کو اس آئس کریم میں؟ سلطان اس کا ایک چمچ کھاتا اب حوریہ کو کھلانے لگا۔ ادھر دے، ہم خود کھائیں گے۔ حوریہ نے اسے باؤ لیا۔ سلطان بھی اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ٹی وی آن کرتا وہ نیٹ فلکس لگائے اب کوئی رومانٹک مووی دیکھ رہا تھا۔ حوریہ یہ دیکھو کتنے مزے کی مووی ہے۔ وہ حوریہ کو دیکھ کے بولنے لگا۔ جب اس کی نظر حوریہ کے لبوں پہ گئی آئس کریم پہ گئی، پھر لگی آئس کریم پہ گئی۔ کیا ہوا؟ آپ کچھ سلطان زور سے اسے تھامے اس کے لبوں پہ جھک گیا۔ سلطان آپ کچھ کہہ بھاڑ میں گئی مووی۔ سلطان حوریہ کے لبوں پہ پھر سے جھک گیا۔ سلطان نہیں پلیز، ہمارے ہونٹ بہت درد کرتے ہیں، ہمارے قریب نہ آئیں، حوریہ نے جلدی سے کہا۔ اس کی بات پہ سلطان نے ایک پل کو اسے دیکھا اور بستر سے اترتا صوفے پہ بیٹھا پھر سے مووی دیکھنے لگا۔ حوریہ کو اپنی بات کا احساس ہوا۔ سلطان کو ناراض دیکھ کر اس کی جیسے جان نکلنے لگی۔ سلطان ہمارا وہ مطلب نہیں تھا، ہم تو بس ویسے ہی۔ حوریہ سو جاؤ، زیادہ جاگنا تمہاری صحت کے لیے ٹھیک نہیں، سلطان بولتا ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ حوریہ کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ سلطان پلیز ہمارے ساتھ ناراض نہ ہوں، ہم آپ کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتے تھے، ہمیں معاف کر دیں۔ حوریہ وہیں بیٹھی بول رہی تھی۔
पर जब कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला तो वो उठी और ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खोलने लगी। दरवाज़ा पहले ही खुला था और सुल्तान लैपटॉप खोले बैठा कुछ काम कर रहा था। हुरिया को रोना आ रहा था, कैसे वो सुल्तान को रोक सकती थी। सुल्तान प्लीज़ हमें माफ़ कर दें, हमारा मकसद आपको हर्ट करना नहीं था, हम तो बस आपसे लाड कर रहे थे। हुरिया चलते साथ यही बोल रही थी, पर सुल्तान अब भी लैपटॉप में मसरूफ़ था। हुरिया ने जब देखा कि वो इसकी बात नहीं सुन रहा तो वो सुल्तान के बिल्कुल पास खड़ी हो गई। सुल्तान ने अभी कोई नोटिस नहीं लिया। हुरिया के दिमाग में एक तरकीब आई। इसे इस दिन वाली फिल्म याद आई जो इसने और सुल्तान ने साथ बैठे देखी थी, जब एक बीवी अपने शौहर की गोद में बैठी से कहीं जाने के लिए मना रही थी। इसने खैर कहीं जाना तो नहीं था, पर मकसद इसका भी ऐसा ही था, अपने शौहर को मनाना। पर अब मसला ये था कि शर्म आड़े आ रही थी। सुल्तान कब से इसे खड़े देख रहा था, वो जानता था कि उसे ज़रूर मनाएगी, क्योंकि वो उसकी नाराज़गी कभी अफोर्ड नहीं कर सकती थी। पर सुल्तान ये जानना चाह रहा था कि हुरिया के दिमाग में क्या चल रहा है। अभी वो कुछ बोलता कि हुरिया इससे लैपटॉप लेती, दोनों टांगे फैलाती इसकी गोद में बैठ गई। सुल्तान तो इसकी हिम्मत पे हक्का बक्का रह गया। हुरिया सुल्तान की टांगे फैली होने की वजह से इनकम्फर्टेबल थी, तभी सुल्तान ने दोनों टांगों को जोड़ा ताकि वो इजी हो जाए। मेरे प्यारे से शौहर नाराज़ हैं? अपने छोटे छोटे हाथ वो इसकी गाल पे रखे इसे पूछ रही थी। सुल्तान को इसके अंदाज पे हंसी तो बहुत आई, पर वो कंट्रोल किए चेहरे पे संजीदा तासुर लाए बैठा था। सॉरी, अपने कानों को हाथ लगाती वो बड़ी मासूमियत से बोल रही थी। सुल्तान अब भी संजीदा था। अच्छा ना, अब मान भी जाए। हुरिया इसके कॉलर को थामे रिक्वेस्ट कर रही थी। एक शर्त पे। सुल्तान ने शर्त रखी। क्या? हुरिया इसकी आंखों में देखती अब पूछ रही थी। किस करो मुझे, वो भी ऐसी सख्त कि मेरी सांस रुक जाए। सुल्तान की डिमांड पे हुरिया ने इसे घूरा। ओके, अगर नहीं कर सकती तो चली जाओ वापस, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करता। सुल्तान फिर से लापरवाह बना। हुरिया अब अपने हाथों की उंगलियां मरोड़ रही थी। सुल्तान जानता था कि हुरिया बहुत कंफ्यूज होगी। हुरिया हल्का सा ऊपर उठी तो सुल्तान ने इसकी कमर थाम कर इसे ऊपर किया, क्योंकि इसकी कंडीशन ऐसी नहीं थी कि वो कोई तरह से ही रहे, तभी वो इसे सहारा दे रहा था। हुरिया झुकी और अपने लब आराम से इसके होंठों पे रखे। वो अपनी तरफ से इसके लबों को थोड़ा सा चूसती सख्त किस करने की कोशिश कर रही थी। सुल्तान को इसकी किस पे ऐसी हंसी आई जो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। पहले तो हुरिया को समझ नहीं आया, पर इसके मुसलसल हंसते देख वो समझ गई कि वो इस पे हंस रहा है, और वो रूठी उठने लगी जब सुल्तान इसे अपने करीब करता इसके लबों को अपने लबों में कैद कर गया। हुरिया इसके गले में बाजू डाले इसका साथ देने लगी। वो कुछ भी हो जाए सुल्तान की नाराज़गी को अफोर्ड नहीं कर सकती थी। कायनात भागती हुई अपने कमरे में आई और अपना फ़ोन ढूंढने लगी। फ़ोन मिलने पे वो दरवाज़ा बंद करती फ़ोन ऑन करने लगी। फ़ोन ऑन होने पर तकरीबन 15 कॉलें दानियाल की थी। कायनात रोते हुए दानियाल को कॉल मिलाने लगी, जो पहली बेल पे ही इसने उठा ली। हेलो यार कायनात, ये क्या तरीका है? सुबह से तुम्हें कॉलिंग कर रहा हूँ, कम से कम कॉल तो पिक कर लो, दानियाल ने चिढ़ते हुए कहा। सुबह से ही वो इसे कॉलिंग कर रहा था और वो थी जो फ़ोन ऑफ करके बैठी हुई थी। दानी सामने से कायनात की रोती आवाज़ आई तो दानियाल चौंका। कायनात, आई एम सॉरी यार, तुम रात की बात लेकर बैठी हो, प्लीज़ यार सॉरी, दानियाल ने बेबसी से कहा। चाहकर भी वो कुछ नहीं कर पा रहा था। कायनात को वो गुस्सा तो कर चुका था, पर सारी रात वो सुकून से रह नहीं पाया था। दानी भैया मेरे निकाह करवा रहे हैं मूसा भाई से। कायनात इसकी गलतफहमी दूर करती अपना मसला बता गई। दानियाल का दिल इसकी बात पे जैसे धड़कना भूल गया। कायनात, क्या बात कर रही हो? ऐसे कैसे हो सकते हैं? इस शम्स का दिमाग तो ठीक है, दानियाल ने गुस्से से कहा। वो इस वक्त अपने ऑफिस बैठा हुआ था जब इसे ये खबर मिली। कुर्सी से उठता वो शीशे के नीचे बिल्डिंग देखता दिल ही दिल में शम्स को गालियां दे रहा था। पता नहीं दानी, बस इन्होंने बोला कि शाम तक तैयार रहना, तुम्हारा निकाह है मूसा भाई के साथ, और मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही दानी, प्लीज़ मैं सिर्फ आपसे शादी करूंगी। रोते हुए कायनात अब कमरे में घूम रही थी। इसे मूसा की तो मैं अच्छे से खबर लूंगा, और निकाह तो होगा, पर तुम्हारा निकाह सिर्फ मुझसे होगा। दानियाल की बात पे कायनात को थोड़ा सुकून मिला, पर दानियाल ने कहा, कैसे शाम के निकाह पे? मैं कैसे? कायनात, जो जो मैं बताते जा रहा हूँ वो करती जाओ। दानियाल की बात पे एक पल को कायनात परेशान हुई, फिर बोल उठी, पर दानी मैं ऐसे निकाह से भाग नहीं सकती, भाई मुझसे नाराज़ हो जाएंगे। और मैं भाई, बकवास बंद करो अपनी। तुम और तुम्हारे भाई ने हमारा जीना हराम किया हुआ है। अगर अब तुम्हारे मुंह से एक लफ्ज़ भी अपने भाई के हक में निकला तो तुम्हारा मैं बहुत बुरा हाल करूंगा। अब जो बोल रहा हूँ चुप करके वो करो, वरना शम्स मुझे बर्बाद करने के चक्कर में तुम्हारी शादी करवा देगा, और तुम्हारी शादी अगर किसी से हुई तो कसम खाकर कहता हूँ मैं इसे मारने में कोई लिहाज नहीं करूंगा। दानियाल गुस्से से बोला। कायनात जानती थी कि अगर इसने दानियाल की बात नहीं सुनी तो शम्स वाकई इसकी शादी करवा देगा, और दानियाल के अलावा वो किसी और दूसरे के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। दानियाल अब इसे एक एक बात बता रहा था और वो सारी लाइफ सब समझ रही थी।
दानियाल ये सब कुछ पहले ही प्लान कर चुका था, पर इसे अंदाज़ा नहीं था कि ये प्लान इसे कायनात के निकाह से भगाने में काम आएगा। कुछ देर तक इसे सब बताने के बाद वो अपने आदमियों को सब बताने लगा, और इस बार वो खुद जाने वाला था कि अगर कोई मसला भी हुआ तो वो संभाल लेगा। दानियाल अपने आदमियों के साथ अब शम्स के घर की तरफ निकल चुका था। शम्स कमरे में परेशान बैठा था, वो कैसे कायनात की शादी दानियाल से करवाता। अगर दानियाल ने कायनात को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया तो वो क्या करेगा। खुद पे तो वो हर बात संभाल लेगा, पर अगर कायनात को कोई तकलीफ पहुंची तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। सिगरेट पे सिगरेट पिए वो बस कायनात के बारे में सोच रहा था। वो इसकी ज़बरदस्ती शादी का भी कायल नहीं था। इसे अंदाज़ा नहीं था कि कायनात मूसा से निकाह के लिए साफ मना कर देगी। और सबसे हैरत की बात यह कि जिस के डर से वो इसकी जल्द शादी करवाना चाहता था, इसी से इसकी बहन मोहब्बत करती थी, और वो भी आज नहीं बल्कि 3 साल पहले। कच्ची उम्र की मोहब्बत से रगों में मौजूद खून की तरह होती है। वो कैसे इसे दूर कर सकता था, पर वो ये नहीं जानता था कि जिनका मिलना खुदा ने तय कर दिया हो, इन्हें कोई जुदा नहीं कर सकता। जावियार काफ़ी देर एमल का इंतज़ार करता रहा, पर वो नहीं आई। गुस्से से जावियार इसके कमरे में गया और ज़ोर से दरवाजे पे पाँव मारा। एमल जो बेड पे बैठी दुआएं मांग रही थी, जल्दी से उठी। जावियार प्लीज़, हमें बहुत नींद आई है। एमल दरवाज़ा खोल। इसकी बात काटता वो अपनी बात कहने लगा। जावियार प्लीज़ एमल दरवाज़ा खोल, वरना मैं दरवाज़ा तोड़ दूंगा। इसने फिर से दरवाजे पे ज़ोर से मारा। एमल कांपते हुए दरवाजे के पास आई और दरवाज़ा खोला तो जावियार सामने गुस्से से खड़े से घूर रहा था। जावियार, वो हम आने वाले थे, पर हमें अचानक बहुत नींद आने लगी तो हम वो मजीद बोलते कि जावियार ने इसका बाजू थामा और इसके अपने कमरे में ले आया। जावियार प्लीज़, अब ये सब कुछ ठीक नहीं है, हमारी दोस्ती नहीं हुई और बाबा या किसी और को पता चल गया तो मसला हो जाएगा। जावियार ने इसे अपने कमरे में लाकर दरवाज़ा लॉक किया तो एमल थूक निकलती हुई बोल पड़ी। जब मैं तुम्हें यहाँ लाया था ना, तब तुम समझ लो कि तुम्हारी रुखसती हो चुकी है, और मैं बहुत सोच समझ कर ये सब कर रहा हूँ। मुझ पर भरोसा रखो। जावियार बोलता इसके गले पे झुक गया। हेमल को इस पे भी बहुत भरोसा था। वो जानती थी कि जावियार बगैर किसी सोच बूझ के इसके करीब नहीं आएगा, और वो इसका मुहाफिज था। वो इसे कैसे नुकसान पहुंचा सकता था। जावियार इसके गालों पे ही झुके, इसके लबों के करीब अपनी जबान को हरकत देने लगा। जावियार अचानक झुका और एमल को उठाए बिस्तर पे ले आया। एमल भी अब खामोश थी। जावियार तो इसकी मोहब्बत था, वो कैसे इसे खुद से दूर कर सकती थी। वो तो खुश थी कि जावियार ने इसे अपनी बीवी का दर्जा तो दिया। जावियार अपनी टी शर्ट उतारता, एमल के बालों को खोलता, इन पे बोसा देता, इसके लबों पे झुके खुद को सैराब करने लगा। एमल ने अपने दोनों हाथों से बेडशीट को जोर से थाम रखा था। जावियार तो जैसे पागल सा होने लगा। कभी इसकी गर्दन पे जोर से बाइट करता तो कभी इसके कानों की लू को काटता, कभी इसके लबों को दोबारा चूसने लगता। जावियार ने एमल के हाथों से बेडशीट को छुड़ाया और इसके हाथों को अपने बालों पे रखा। ये एक इशारा था कि खुद को मेरे हवाले करके मेरा साथ दो। एमल इसके घने बालों पे अपनी नरम उंगलियां घुमाती इसे मजीद सुकून पहुंचा रही थी। जावियार इसे बेलबास करता इसके सीने पे झुका, वहां गहरे निशान बनाने लगा। कमरे में एमल की सिसकियां गूंज रही थी। खामोश कमरे में इसकी सिसकियां जावियार को मजीद जोश दिला रही थी। जावियार इसे मुकम्मल बेलबास करता इसके पेट पे झुक गया। एमल जोर जोर से सांस लेती जावियार को पागल कर रही थी। जावियार प्लीज लाइट को ऑफ कर दे। कुछ देर बाद जावियार उठा और लाइट ऑफ करता एमल पे छाने लगा। गहरी सर्द रात इनके बीच ताल्लुकात को मजीद करीब कर गई। एमल की चीखें और सिसकियां कमरे के माहौल को रोमानी बना रही थी। 3 घंटे के बाद जावियार ने एमल का सर अपने सीने पे रखा और इसके माथे पे बोसा देते इसके हाथों को थामे इससे अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा था। एमल ने अपने पसीने से भीगा चेहरा उठाया और इसके सहारे मोहब्बत पे मुस्कुराई। वो बहुत खुश थी, क्योंकि आज इसे लग रहा था कि इसने अपनी मोहब्बत को पा लिया। तकरीबन 3 घंटे बाद जावियार ने अपने सीने पे मौजूद एमल के सर को तकिए पे रखा और अपना ट्राउज़र पहनता कंफर्टेबल में घुसा और एमल को दोबारा लिबास पहनाने लगा। वो इन मर्दों में से नहीं था जिन्हें सिर्फ बेलिबास करना आता था, बल्कि इसने इसी मोहब्बत और एहतराम से इसे वापस लिबास पहनाया था। चाय पियोगी? झुकता वो इसके लबों को चूमता इसे सवाल करने लगा। जी। एमल भी इसके लबों को चूमती जवाब देने लगी। जावियार मुस्कुराता किचन में गया। वो शर्ट लेस था। ऐसे ही इसने एमल और अपने लिए चाय बनाकर लाई। जावियार ने ट्रे को बेड पे रखा और एमल के लिए चाय एक कप में निकाल कर एमल को थमाई। दोनों बैठे अब चाय पीते साथ साथ बातें कर रहे थे। एमल कुछ शर्म से झिझक भी रही थी। इसकी झिझक पे जावियार बस मुस्कुरा रहा था। कायनात अपना आईडी कार्ड और कुछ ज़रूरी चीज़ें अपने बैग में डाले हवेली से बाहर निकल गई। उमा शायद इस वक्त सो रही थी, जब भी वो बासानी हवेली से बाहर आ गई थी, वरना जब से वो आई थी इसके साथ पाई जाती थी। गार्ड्स बाहर ही खड़े थे। कायनात को कहीं जाता देखो इसके पास आए। मैडम, आपने कहीं जाना है क्या? एक गार्ड जो ब्लैक ड्रेस पहने खड़ा था, हाथ में बंदूक थामे, वो कायनात से सवाल करने लगा। हाँ, मेरी एक दोस्त आ रही है, मुझे इससे मिलने जाना है।
कायनात इधर उधर देखती झूठ बोलने लगी। इसे डर था कि कहीं शम्स ना आ जाए, जबकि शम्स अपनी सियासी पार्टी की जलसे में गया हुआ था। मैम सर ने बोला है कि किसी को भी सिक्योरिटी के घर से बगैर सिक्योरिटी के घर से मत जाने देना। गार्ड सर झुकाए बोला तो कायनात ने इसे अपने साथ जाने से साफ मना कर दिया। वो मेरी दोस्त के साथ इसकी गार्ड्स है और मैंने भाई को भी बता दिया था, तो वो कह रहे थे कि तुम चली जाना। कायनात हड़बड़ी में झूठ बोल गई। अच्छा मैं 1 मिनट में सर से कंफर्म कर लूँ। गार्ड की बात पे कायनात को पसीने छूटने लगे। तो तुम्हें यकीन नहीं है क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? कायनात जोर से चीखी तो गार्ड बेचारा खामोश हो गया। इसको खामोश देख कायनात घर से बाहर चली गई, जहाँ रेडी एक लैंड क्रूजर खड़ी थी। गार्ड को लगा कि शायद ये गाड़ी इसकी दोस्त की है। वैसे भी इन्हें तो किसी भी बात का इल्म नहीं था। इन्हें कहाँ अंदाजा था कि कायनात और शम्स के बीच एक बहस हुई है, वो भी तो इसकी मालकन थी और इसके गुस्से से वो अच्छी तरह से वाकिफ थे। कायनात सीधी जाकर गाड़ी में बैठी, जहां दानियाल नीली जैकेट और हल्की ब्लू ही पैंट पहने आंखों पे गॉगल्स लगाए बैठे था। वो इसे गार्ड के साथ बहस करते देख चुका था। पहले इसने सोचा कि वो हैंडल कर लेगी और अगर कोई मसला हुआ तो वो खुद जाएगा। बात बन गई थी। कायनात इसके साथ फ्रंट सीट पर बैठ गई। दानियाल ने इसे आज कितने अरसे बाद देखा था। तकरीबन 6 माह बाद वो इससे मिल रहा था। 6 माह पहले वो अमेरिका गया था अपनी किसी मीटिंग के सिलसिले में, तब वो इससे भी मिलने गया था। तुम बहुत खूबसूरत हो गई हो, या मुझे लग रहा है, दानियाल इसके बालों को दुपट्टे में छुपाते हुए बोला। जल्दी चलो, गाड़ी लेकर चलो यहाँ से, वरना भाई आ गए तो हम दोनों खूबसूरत तो क्या दुनिया में ही नहीं रहेंगे। इसका हाथ थामते हुए तंज कर गई। अरे तुम्हारे भाई की ऐसी की तैसी। दानियाल ने हंसते हुए कहा। दानी प्लीज जल्दी करें, कायनात अब रिक्वेस्ट कर रही थी। दानियाल गाड़ी चलाने लगा। वो इसलिए सीधे अपने फार्म हाउस गया। ये फार्म हाउस बड़ा ही प्यारा था। गांव में मौजूद ये फार्म हाउस चारों तरफ से खेतों से घिरा हुआ था। दानियाल गाड़ी लिए अंदर आया तो कायनात भी उतर गई। दानियाल इसका हाथ थामता इसे अंदर ले गया, जहाँ पहले से ही कुछ मर्द मौजूद थे। एक लड़की आई तो दानियाल ने कायनात को इसके साथ भेज दिया। इस लड़की ने कायनात को तैयार किया। सफ़ेद रंग का शरारा पहने वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। सफ़ेद ही शर्ट थी, वाइट और गोल्डन गोल्डन भी थे। लड़की ने बहुत ही माहिराना अंदाज से मेकअप करवाया था। कायनात ऐसे दानियाल के सामने जाने से डर रही थी, और डर भी फिर तो शर्म भी हावी थी। एक बड़ी सी चादर के साथ इस ढांपे को बाहर लेकर आई, जहाँ निकाह खां और बाकी सब बैठे थे। कुछ देर तक इनका निकाह शुरू हो चुका था। कायनात का दिल बहुत डर रहा था। वो कैसे शम्स को धोखा दे रही थी, पर इसे उम्मीद भी थी कि इसका भाई इसे माफ भी कर देगा। वैसे भी दानियाल की बहन तो इसकी भाभी थी ना। खुद को हौसला देती वो अपने आप को दानियाल के हवाले कर गई। निकाह मुकम्मल हो चुका था। दानियाल सबसे मुबारकबाद वसूल कर रहा था। कायनात को थोड़ा अजीब भी लग रहा था। ये सब बहुत जल्दी में हुआ था। बस वो अपने घर से भागी तो यहाँ आकर निकाह कर लिया। वो लड़की कायनात को कमरे में छोड़ गई। कायनात वहाँ बैठी दानियाल का इंतजार कर रही थी। वो इसे बताना चाहती थी कि ये नॉर्मल शादी नहीं है जो वो यूं इसके लिए सज धज के बैठे। कायनात बस जल्द से जल्द वापस घर जाना चाहती थी, पर ये इसकी गलत फहमी थी। अब वो दोबारा घर जा पाएगी। सब मेहमानों के जाने के बाद दानियाल अपने कमरे में आया तो कायनात बेड पर परेशान बैठी थी। इसे अंदर आता देख कायनात जल्दी से इसके पास आई, जबकि दानियाल बस इसके एक एक नक्श को घूरते जा रहा था। दानी प्लीज मुझे घर छोड़ाएं, भाई को अब तक खबर लग चुकी होगी, वो बहुत परेशान होंगे। कायनात इसका बाजू थामे इसे वापस जाने का बोल रही थी, जबकि दानियाल की नज़र इसके होंठों पे थी, जो बात करते वक्त कभी जुदा होते तो कभी आपस में मिल जाती। इनकी हरकत दानियाल की जान निकाल रही थी। दानी मैं कुछ बोल रही हूँ और आप पल दानियाल झुका और इसके बाकी लफ्ज़ों को कैद कर लिया। कायनात एक पल को घबरा गई, पर इसने दानियाल को रोका नहीं, क्योंकि ये इसका पहला लम्स था जिसे वो भी महसूस करना चाहती थी। दानियाल और वो एक दूसरे में गुम जैसे पागल से हो रहे थे। दानियाल ने इसकी कमर को थाम रखा था। एक पल को दानियाल हटा तो कायनात ने आंखों ही आंखों में इसे दूर होने की वजह पूछी। जब दानियाल इसे उठाता बेड की तरफ ले जाने लगा, वो इसके कंधे से इसकी शर्ट हटाया, अपनी जबान घुमाने लगा। दानी अभी नहीं, प्लीज, इससे कंधों से थामती कायनात दूर करने लगी। क्यों, तुम मेरे करीब नहीं आना चाहती क्या? दानियाल ने शर्ट को खींचते हुए पूछा। दानी अभी भाई के पास जाना है, इन्हें सब बता के हम बाद में, जब तुम्हारी रुखसती हो चुकी है, अब सोचना भी मत कि तुम्हें मैं वापस जाने दूंगा। दानियाल खुद का सारा बोझ इस पे छोड़े इसका सांस बंद करने लगा। दानियाल ने इसके कान के पास सरगोशी की। दानियाल का हाथ कुछ इसकी गर्दन पे भी था। जब वो इस पे जोर डाल के मजीद सांस भी रोकने लगा, कायनात की आंखों से आंसू बहने लगे। इससे बहुत मुश्किल से सांस आ रही थी। दानियाल एक हाथ इसके सीने पे रखे बहुत बुरी तरह से इसका सीना कुचलने लगा। कांपते हुए वो अल्फाज अदा करना चाहती थी जो इसके मुंह से निकल भी नहीं रहे थे। दानियाल बहुत बेदर्दी से इसका सीना दबाने लगा। कायनात की आंखें सांस लाने की वजह से बाहर को आने लगी। इसे लगा कि आज शायद इसका आखिरी दिन है। दानियाल ऐसा क्यों कर रहा था?
جب اسے سانس کی بہت ضرورت محسوس ہوئی دانیال نے ہاتھ ہٹا اسے سانس لینے دیا۔ کائنات کو لگا جیسے اسے زندگی مل گئی۔ وہ زور زور سے منہ کھولے سانس لینے لگی۔ ابھی اس نے چند سانسیں ہی لی تھی جب دانیال نے اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں پہ رکھے۔ دوبارہ سے وہ سانسیں بھی چھین لی۔ اس کے نیچے دبا کائنات کا وجود پڑپڑانے لگا۔ کائنات کو اپنے سینے پہ درد کی شدید لہریں محسوس ہو رہی تھی۔ دانیال جب کمرے میں آیا تب اسے رفیعان نے کام ہو جانے کا میسج کر دیا تھا۔ وہ میسج یہی تھا کہ اس نے شمس کو سب بتا دیا ہے اور شمس کو دانیال کے فارم ہاؤس کا پتہ بھی دے دیا ہے۔ شمس اب ضرور دندناتا ہوا یہاں آئے گا اور کائنات کی آنکھوں میں موجود آنسو دیکھ کر تڑپے گا جیسے دانیال تڑپا تھا۔ کائنات تقریباً بے ہوش ہونے والی تھی۔ آج ہی سے سانس کی اہمیت کا اندازہ ہو رہا تھا۔ دانیال کچھ دیر بعد اس پر سے اٹھا اور بیڈ پر ہی بیٹھے موجود دراز سے سگریٹ نکال کے اس کے گہرے کش لینے لگا۔ کائنات کا وجود بستر پہ پڑا تھا۔ اسے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ کسی نے اس کے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ شرارے کی شرٹ کندھوں سے پھٹی ہوئی تھی۔ ہونٹوں سے لپسٹک مٹ چکی تھی اور کچھ لپسٹک ہونٹوں کے کناروں پہ لگی ہوئی تھی۔ بالوں کو دانیال نے اتنی سختی سے پکڑا تھا کہ کچھ جوڑے سے نکل کر خراب ہو چکے تھے۔ کائنات کی سسکیاں کمرے میں گونج رہی تھی۔ اس کا دل جیسے ہزاروں بار ٹوٹا تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے استعمال کیا گیا تھا۔ دانیال نے اسے اپنی بہن کے بدلے کے لیے استعمال کیا تھا۔ دانیال خود کو مضبوط ظاہر کرتا شیشے کے سامنے جا کر کھڑا ہوا تھا۔ ایک نظر بستر پہ پڑی کائنات کو اس حال میں دیکھ کر اسے تکلیف ہوئی پر وہ نظر انداز کرتا دوبارہ بستر پہ آئے۔ اس کے قدم بہت مضبوط تھے۔ آپ نے میری ذات کو استعمال کیا اپنی بہن کا بدلہ لینے کے لیے؟ کائنات کی آنکھوں میں بے یقینی کے آنسو تھے۔ ہاں، کیونکہ تمہارے بھائی نے اس سب کی شروعات کی تھی۔ اس سے کاروبار میں ہم سے مقابلہ نہیں ہو سکا تو اس نے یہ گھٹیا ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ تبھی میں نے بھی سوچا کہ کیوں نہ اسے بھی وہی تکلیف دی جائے جس تکلیف سے میں گزرا ہوں۔ جب اس نے میری بہن کے ساتھ زبردستی نکاح کیا، اس گھٹیا انسان نے میرے سر کا نشانہ لے کر میری بہن کو مجبور کیا۔ ایک بار بھی اسے یہ احساس نہیں ہوا کہ میری بہن چھوٹی ہے، ناسمجھ ہے، پر نہیں۔ آخری بات پہ کائنات نے جس طرح اسے دیکھا تھا وہ تھوڑا شرمندہ ہوا تھا، پر پھر خود بے رخی کا خول چڑھاتا دوبارہ اپنی بات کرنے لگا۔ تم یہی سوچ رہی ہو نا کہ اگر تمہارے بھائی اور میری بہن کی عمروں میں جو فرق ہے اس سے میں گھپ رہا ہوں بغیر ہماری عمروں کو نظر ملائے گن رہا ہوں۔ بغیر ہماری عمروں کو نظر ملائے تو بیبی یہ سن لو کہ تمہارے ساتھ میں نے شادی اسی بدلے کے لیے کی ہے۔ دانیال جھکتا اس کے کانوں میں یہ زیر کھولنے لگا۔ دانیال، کائنات نے بے یقینی سے اسے پکارا، اگر بھائی وہ سب نہ کرتے تو کیا ہم اس سے شادی نہیں کرتے؟ کائنات کا دل بہت تکلیف میں تھا۔ جس سے بے پناہ محبت تھی، جس کے لیے اس نے اپنے اتنے پیارے بھائی کو دھوکہ دیا، وہ انسان تو آج بات کرتے ہوئے اس کے آنسو تک نہیں دیکھ رہا تھی۔ اتنی بے رخی تھی اس کی آنکھوں میں، وہ تب کی تب دیکھی جاتی، پر اب تمہارا بھائی تو وہ کر گیا جو اس نے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ چلو اب اتارو اپنے کپڑے اور ادھر آ کر میری گود میں بیٹھو۔ دانیال اپنی پینٹ کی زپ کھولتا اسے صوفے پہ بیٹھ آنے کا بولنے لگا۔ اس کی بات پہ کائنات تو دنگ رہ گئی۔ اسے دانیال سے ایسی بالکل امید نہیں تھی۔ کائنات وہیں بیٹھے رونے لگی، بازوؤں کو چہرے کے گرد لپیٹے وہ سسکنے لگی۔ دانیال کے فون پہ اچانک میسج آیا۔ اس پہ اسے شمس کے فارم ہاؤس پہنچنے کی خبر مل چکی تھی۔ وہ گہرا مسکرایا۔ اٹھو، جو میں نے ابھی بولا سمجھ نہیں آئی تمہیں؟ دانیال نے اس کا بازو پکڑتے ہوئے زور سے مروڑا۔ میں ایسی کوئی گھٹیا حرکت نہیں کرنے والی، کائنات پہ غصے سے بولی۔ اسے یقین تھا کہ دانیال ضرور کچھ دیر بعد اس سے اس سب کی معافی مانگے گا، پر بس یہ اس کی ایک غلط فہمی تھی۔ میرے سامنے اب زبان چلائی تو زبان کو کاٹ کے رکھ دوں گا۔ سوچنا مت کہ میں وہ پہلے والا دانیال ہوں جو تمہارے پیچھے پاگل ہے۔ دانیال نے اس کے منہ کو دبوچا۔ آہ دانی، پلیز پلیز، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اس کا جسم اب دانیال کے خوف سے کانپ رہا تھا، تبھی اسے صحیح سے الفاظ ادا نہیں ہو رہے تھے۔ اٹھو، جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا وہ کرو۔ دانیال نے اسے کمر سے تھامتے ہوئے ہلکا سا اٹھایا اور اسے اپنے ساتھ صوفے پہ لے جانے لگا۔ نہیں دانی، پلیز نہیں۔ کائنات خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ دانی پلیز، ابھی آپ غصے میں ہیں، پلیز مجھے چھوڑیں، پلیز دانی۔ اس کی داڑھی پہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ رکھے ہوئے اسے منت کرنے لگی۔ دانیال خود صوفے پہ بیٹھے اب اس کی شرارے کی شرٹ اتارنے کی کوشش کرنے لگا۔ اسے دیکھ کر ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ بہرا انسان ہے اور اسے سنائی نہیں دے رہا۔ کائنات آگے کا سوچ کر کانپ گئی۔ وہ بہت کوشش کر رہی تھی خود کو چھڑانے کی، پر دانیال نے اس کے دونوں ٹانگوں کو اپنے کمر کے گرد سختی سے باندھ چکا تھا۔ دانیال نے کافی کوشش کی پر وہ شرٹ کائنات کو کافی تنگ تھی، تبھی وہ اتر نہیں سکی، اور کائنات بھی بار بار ایسی کوشش کر رہی تھی جس سے اس کو اترنا مزید مشکل ہو گیا تھا۔ دانیال نے غصے سے اس کی شرٹ پیٹ سے اٹھائی، شرارے کو اتارنا چاہا۔ نہیں نہیں دانی، پلیز نہیں۔ اس کا ارادہ دیکھ کائنات زور زور سے رونے لگی۔ چٹاخ ایک زوردار تھپڑ دانیال نے اس کے گال پہ مارا تو کائنات کو لگا اس کے کان سائیں سائیں کر رہے ہیں۔ آنکھوں سے آنسو تو پہلے ہی بہہ رہے تھے، آج اس کا ایک اور بھرم بھی ٹوٹ گیا تھا کہ دانیال کبھی اس پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتا۔ دانیال جھکا اور اس کے لبوں کی اتنی شدت سے اپنے ہونٹوں میں لیا کہ کائنات کو آہستہ آہستہ اپنے منہ میں خون کا ذائقہ آنے لگا۔
اس کا رونا بند نہیں ہو رہا تھا. یہ رونا دانیال کی دی گئی اس تکلیف پہ تھا کہ وہ اسے دھوکہ دے سکتا ہے. اس کی محبت سے جیسے وہ پچھلے 3 سال سے چاہ رہی تھی. کوئی ایک دن ایسا نہیں تھا جب وہ اسے بات نہیں کرتی تھی. اس محبت نے اسے سب کے سامنے رسوا کیا تھا. اچانک فضا میں گولی چلنے کی آواز آئی تو دانیال پیچھے ہوا. اس نے کائنات کے بالوں کو بھی رہائی دی. کائنات کو صوفے پہ ہی دور سائڈ پر پھینکتا وہ اٹھ کر اس شور کو سننے لگا. وہ جان چلا تھا کہ شمس آیا. مسکراتے ہوئے اپنے ہونٹوں پہ لگا ہلکا سا کائنات کے ہونٹوں کا خون صاف کرتا الماری کی طرف گیا. کائنات اب صوفے پہ پڑی رو رہی تھی. دانیال نے اپنی شرٹ صحیح کی اور کپڑے درست کرنے لگا. دانیال نے الماری سے ایک بڑی سی اپنی شال نکالی اور کائنات کے اوپر پھینکتا اسے زبردستی بازو سے تھامے اپنے ساتھ کمرے سے باہر لے کر جانے لگا. کائنات روتی ہوئی اس کے ساتھ گھسیٹتی ہوئی جا رہی تھی. دانیال کی آنکھوں میں اب بدلے کا ایسا نشہ تھا جو اپنی بہت چمک دکھا رہا تھا. اب وہ شمس کو بے بس دیکھنا چاہتا تھا. دیکھتے ہیں جی کیا بنتا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. انتقام کی اتنی آگ کہ محبت سب کچھ بھول گئی. دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈز میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ٹاٹا بائے بائے.